अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। जैसे कि आप जानते हैं कि हमारा ये जो चैनल है आओ कुरान समझे, इसके ऊपर हम सूरह बकरा जो है कुरान मजीद का दूसरे नंबर की सूरत, उसके कुछ आयतें और उनका तर्जुमा और उसका पैगाम समझने की कोशिश कर रहे हैं। और जो हमारा पिछला वीडियो था उसमें हमने सूरह बकरा की आयत नंबर 120 से 124 देखी थी। और वो जो आयतें थी उससे हमको ये असबाक मिले थे कि पहला सबक ये मिला था कि असल हिदायत जो है वो सिर्फ़ अल्लाह की तरफ से है। दूसरा सबक ये मिला था कि कुरान को समझकर पढ़ना और इस पर अमल करना ज़रूरी है। तीसरा सबक ये मिला था कि अल्लाह की नेमतों का शुक्र अदा करना चाहिए। फिर चौथा सबक हमने ये सीखा था कि क़यामत के दिन सिर्फ अमल काम आएंगे। और पांचवा जो सबक है वो हमने ये देखा था कि क़यादत जो है वो सिर्फ नेक और आदिल लोगों को मिलती है। अब हमारे आज के इस वीडियो में हमको इसके आगे की आयतें देखना है। आयत नंबर 125, 126 और 127 देखना है। तो सबसे पहले हम आयत नंबर 125 जो है तो उसका तर्जुमा देख लेते हैं। उसका तर्जुमा इस तरह से होगा, और पाक करो, माफ़ करना, आयत नंबर 125 का तर्जुमा इस तरह से होगा, और याद करो जब हमने इस घर यानी काबा को लोगों के लिए बार बार आने की जगह और अमन का मकाम बनाया और हुक्म दिया कि मकाम इब्राहिम को नमाज की जगह बनाओ। और हमने इब्राहिम अलैहिस्सलाम और इस्माइल अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि मेरे घर को तवाफ़ करने वालों, एतिकाफ़ करने वालों, रुकू करने वालों और सजदा करने वालों के लिए पाक रखो। अब इस आयत का थोड़ा सा जो पस मंज़र है वो हम देख लेते हैं। अल्लाह ताला ने बैतुल्लाह की ये हुर्मत रखी है कि न सिर्फ मस्जिद हरम में बल्कि इसके इर्द गिर्द की वसी इलाक़े में जिसे हरम कहा जाता है न किसी इंसान को क़त्ल किया जा सकता है, न शदीद दिफाई ज़रूरत के बग़ैर जंग करना जायज़ है, न किसी जानवर का शिकार हलाल है, न कोई खुदरो यानी पौधा उखाड़ने की इजाज़त है, न किसी जानवर को क़ैद रखा जा सकता है। इस तरह ये सिर्फ इंसानों के लिए ही नहीं, हैवानात और नबातात के लिए भी अमन की जगह है। मकाम इब्राहिम इस पत्थर का नाम है जिस पर खड़े होकर हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बैतुल्लाह तामीर किया था। ये पत्थर आज भी मौजूद है और ये हुक्म दिया गया है कि हर वो शख्स जो बैतुल्लाह का तवाफ़ करे 7 चक्कर लगाने के बाद इस पत्थर के सामने खड़ा होकर बैतुल्लाह का रुख करे और 2 रकातें पढ़े। इन रकातों का इसी जगह पढ़ना अफजल है। अब ये जो आयत नंबर 125 है तो इसकी तफसीर की रोशनी में हम कुछ बातें देखते हैं। इस आयत में खाने काबा की अहमियत बयान की गई है। नंबर 1, ये लोगों के लिए मरकज़ इबादत है, और नंबर 2, अमन और सुकून की जगह है। अल्लाह ने हुक्म दिया नंबर 1 मकाम इब्राहिम को नमाज की जगह बनाया जाए, और नंबर 2 काबे को पाक रखा जाए। ये भी बताया गया है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम और इस्माइल अलैहिस्सलाम को काबे की खिदमत और पाकीज़गी की ज़िम्मेदारी दी गई। अब इस आयत से मुतालिक जो हदीस नबी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ज़मीन पर सबसे पहला घर जो लोगों के लिए बनाया गया वो काबा है। ये हदीस जो है वो सही बुखारी में नकल की गई। अब इस आयत को हम आज के दौर से किस तरह से जोड़ सकते हैं? आज भी दुनिया भर के मुसलमान नंबर 1 काबे की तरफ रुख करके नमाज़ पढ़ते हैं, और नंबर 2 हज और उम्रे के लिए वहाँ जाते हैं। ये हमें इत्तेहाद और इबादत का सबक देता है। अब जो आयत नंबर 126 है यहाँ पर, उसका हम तर्जुमा देख लेते हैं। और पाक रखो जब
माफ़ करना। और याद रखो जब इब्राहिम सलाम ने दुआ की, ऐ मेरे रब इस शहर को अमन वाला बना दे और इसके रहने वालों में से जो अल्लाह और आखिरत पर ईमान लाए इन्हें फलों का रिज़्क़ अता फरमा। अल्लाह ने फरमाया और जो कुफ्र करेगा इसे भी थोड़ी मुद्दत के लिए फ़ायदा दूंगा, फिर इसे जहन्नम के अज़ाब की तरफ मजबूर करूंगा और वो बहुत बुरा ठिकाना। अब इस आयत की तफसीर की रोशनी में कुछ बातें। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ है, नंबर 1 मक्के के लिए अमन की दुआ, नंबर 2 अहले ईमान के लिए रिज़्क़ की दुआ। अल्लाह ने जवाब दिया, दुनिया का रिज़्क़ मोमिन और काफिर दोनों को मिलता है, लेकिन आखिरत की कामयाबी सिर्फ मोमिनों के लिए है। अब इस आयत से मुतालिक जो वाक़या हमें मिलता है, हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने नंबर 1 बंजर वादी में अपने अहले खाना को छोड़ा और नंबर 2 अल्लाह पर कामिल भरोसा किया। बाद में वही जगह नंबर 1 मक्का मुकर्रमा बन गई और नंबर 2 दुनिया का रूहानी मरकज़ बन गई। अब इस आयत को हम आज के दौर से किस तरह से जोड़ सकते हैं, तो ये आयत हमें सिखाती है नंबर 1 दुआ की अहमियत, नंबर 2 अल्लाह पर भरोसा और नंबर 3 दुनियावी कामयाबी आर्जी है, असल कामयाबी आखिरत में। अब आयत नंबर 27 जो है 127 माफ़ करना, उसका जो तर्जुमा है, और याद करो जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम और इस्माइल अलैहिस्सलाम काबे की बुनियादें उठा रहे थे और दुआ कर रहे थे, ऐ हमारे रब हमसे कबूल फरमा, बेशक तू सुनने वाला और जानने वाला। अब इस आयत का थोड़ा सा हम पस मंज़र देख लेते हैं। बैतुल्लाह जिसे काबा भी कहते हैं, दर हकीकत हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के वक्त से तामीर चला आता है, लेकिन हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दौर में वो वादस रोज़गार से मुनज़्ज़म हो चुका था। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को इसे असर नौ इन्हीं बुनियादों पर तामीर करने का हुक्म हुआ था जो पहले से मौजूद था, और अल्लाह ताला ने बज़रिए वही आपको बता दी थी। इसलिए कुरान करीम ने यहाँ ये नहीं फरमाया कि वो बैतुल्लाह तामीर कर रहे थे, बल्कि ये फरमाया कि वो इसकी बुनियादें उठा रहे थे। अब इस आयत की तफसीर की रोशनी में कुछ बातें। इस आयत में एक अजीम मंज़र बयान हुआ है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम और इस्माइल अलैहिस्सलाम काबा तामीर कर रहे हैं और साथ साथ दुआ भी कर रहे हैं। इस आयत से हमें अहम सबक ही मिलते हैं। नंबर 1 अमल के साथ दुआ ज़रूरी है, और नंबर 2 नेकी करने के बाद कबूलियत की फ़िक्र होनी चाहिए। अब इस आयत से मुतालिक जो हदीस नबी है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अमल का दारोमदार नीयतों पर है। ये बहुत ही मकबूल हदीस है, इन्नमल अमालु बिन्नियात, जो हम हमेशा सुनते हैं। ये हदीस सही बुखारी ने नकल की। अब इस आयत को हम आज के दौर से किस तरह से जोड़ सकते हैं। आज हम नंबर 1 नेक काम करते हैं, नंबर 2 लेकिन कभी कबूलियत की फ़िक्र नहीं करते। यह आयत सिखाती है नंबर 1 नेक अमल के साथ इखलास ज़रूरी है, और नंबर 2 हमेशा अल्लाह से कबूलियत की दुआ करो। अब ये जो आयत है, इससे हमको जो अहम असबाक मिलते हैं। पहला सबक ये मिलता है कि काबा मुसलमानों का मरकज़ी इबादत और इत्तेहाद है। नंबर 2 अल्लाह के घरों की पाकीज़गी और एहतराम ज़रूरी है। नंबर 3 दुआ और अल्लाह पर भरोसा कामयाबी की बुनियाद है। नंबर 4 दुनियावी नेमत आर्जी है, असल कामयाबी आखिरत में है। और नंबर 5 जो है वो नेकी के बाद भी कबूलियत के लिए दुआ करना ज़रूरी है। तो ये कुछ बातें थी जो यहाँ पर इन 3 आयतों में बताई गई है। अब जैसे कि आप जानते हैं कि हमारा जो मकसद है इसका चैनल का वीडियोस का, वो ये है कि जो कुरान मजीद है अरबी में, उसको हम उर्दू में समझ पाए या समझने की कोशिश करें। और इसके लिए हम हर वीडियो में देख रहे हैं कि कुछ अल्फाज ऐसे हैं
مخصوص کچھ الفاظ ہیں قرآن مجید میں جو زیادہ تر ہر جگہ پر استعمال ہوئے ہیں، تو ان کا اگر ہم جو بھی مطلب ہے یا اس کو سمجھ لیتے ہیں تو پھر قرآن مجید کو ہم سمجھنا شروع کر دیں گے اور اس کو سمجھنا ہمیں آسان ہو جائے گا۔ تو یہاں پر اگر ہم دیکھتے ہیں تو وہ یہاں پر آیا ہے، یہ تو ہم ہر آیت میں تقریباً دیکھ رہے ہیں، وہ مطلب اور اس مطلب جب جعلنا، اب جعلا اس کا یہ جو ہے جعلنا یہ فعل ہے، اور اس کا جو ماضی کا 3 حرفی مادہ ہوگا وہ ہوگا جیم عین اور لام، جعلا۔ اب جعلا کا مطلب ہوتا ہے بنانا، کچھ بھی بنانا، کسی چیز کو مطلب تعمیر کرنا، یا تو اب یہاں پر جعلا جو ہے وہ اس کا ماضی ہوگا، اب یہاں پر اس کو اگر ہم گردان، ہم کو پتہ ہے کہ ماضی میں 14 صیغے ہوتے ہیں، پہلے 3 جو ہے وہ مذکر غائب کے ہوتے ہیں، پھر چوتھا، پانچواں، چھٹا مؤنث غائب کا ہوتا ہے، پھر 7واں، 8واں، 9واں جو ہے، اور 10واں، 11واں، 12واں حاضر کے صیغے ہوتے ہیں، جس میں سے 7واں، 8واں، 9واں جو ہے وہ مذکر حاضر کے ہوتے ہیں، اور 10واں، 11واں، 12واں مؤنث حاضر کے ہوتے ہیں۔ 13واں جو ہے وہ واحد متکلم کا ہوتا ہے، اور 14واں جو ہے وہ تثنیہ یا جمع متکلم کا۔ تو اب جعلا اگر ہم دیکھیں گے تو اس کا مطلب ہوگا کسی چیز کو یا کچھ بنایا کسی ایک مرد نے، مطلب واحد مذکر غائب۔ پھر جعلا اگر کرتے ہیں ہم، لام کو الف لگا دیتے ہیں، تو کسی چیز کو بنایا 2 مردوں نے، مطلب تثنیہ مذکر غائب۔ اور جعلو اگر کرتے ہیں، لام کو واو لگا دیتے ہیں، تو کسی چیز کو بنایا ان سب مردوں نے، مطلب جمع مذکر غائب۔ پھر مؤنث کے غائب کے 3 صیغے، جعلت مطلب کسی چیز کو بنائی ایک عورت نے، یعنی واحد مؤنث غائب۔ پھر جعلتا مطلب ان دونوں نے بنایا، مطلب تثنیہ مؤنث غائب۔ اور جعلنا، نون زبر نا، جعلنا مطلب کسی چیز کو بنایا ان سب عورتوں نے، مطلب جمع مؤنث غائب۔ اس کے بعد جعلتا مطلب کسی ایک مرد کو ہم کہہ رہے تو نے بنایا، یعنی واحد مذکر حاضر۔ پھر جعلتما تم دونوں نے بنایا، مطلب تثنیہ مذکر حاضر۔ اور جعلتم مطلب تم سب نے بنایا، مطلب جمع مذکر حاضر۔ پھر اس کے بعد جعلتی یعنی تو نے بنایا ایک عورت، یعنی جیسے واحد مؤنث حاضر۔ جعلتما تم دونوں نے بنایا، مطلب تثنیہ مؤنث حاضر۔ اور جعلتن مطلب تم سب نے بنایا، یعنی جمع مؤنث حاضر۔ اس کے بعد جعلتو تاپیش تو، یعنی میں نے بنایا، یعنی یہ ہو گیا واحد متکلم۔ اور جعلنا، نون الف نا، مطلب یہ ہو گیا ہم نے بنایا، مطلب تثنیہ یا جمع متکلم۔ تو یہ جو ہے یہ آخری کا مطلب ماضی کا 14ویں نمبر کا صیغہ ہے، جعلنا، مطلب اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہاں پر کہ ہم نے بنایا، مطلب اللہ تعالیٰ اپنے لیے استعمال یہاں پر کر رہے ہم۔ بہت ساری جگہ پر قرآن میں ہم دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ ہم نے بنایا یا ہم استعمال ہو۔ تو یہ آخری ہے 14ویں نمبر کا صیغہ ہے، نون یہ جو نا ہے یہ اس کا مطلب ہوتا ہے ہم، متکلم جمع، لیکن وہ استعمال ہوا ہے اللہ تعالیٰ کے۔ اور پھر اس کو اگر ہم مضارع میں کر دیتے ہیں، کیونکہ ہم نے دیکھا ہے عربی میں ایک تو پاسٹ ٹینس ہے، ماضی جو ہم نے ابھی دیکھا ہے، اور جو پریزنٹ اور فیوچر ہے وہ دونوں ملا کر ایک ہی ٹینس ہوتا ہے جس کو مضارع بولتے ہیں، اس میں بھی 14 صیغے ہوتے ہیں۔ اب اس کا جعلہ کا ہوگا یجعلو، مطلب وہ ایک مرد بنا رہا ہے یا بنائے گا۔ پھر یجعلان مطلب وہ 2 مرد بنا رہے ہیں یا بنائیں گے۔ پھر یجعلون مطلب وہ سب مرد بنا رہے ہیں یا بنائیں گے۔ پھر حاضر، معاف کرنا، یہ تھے 3 غائب کے مذکر کے، واحد تثنیہ جمع۔ پھر تجعلو
مطلب وہ ایک عورت بنا رہی ہے یا بنائیں گی. تج علانے وہ دو عورتیں بنا رہی ہے بنائیں گی. اور یج النا مطلب وہ سب عورتیں بنا رہی ہے بنائیں گی. مطلب یہ ہو گئے غائب کے مؤنث کے 3 صیغے واحد تسنیہ جمع. اس کے بعد شروع ہوتے ہیں حاضر کے صیغے. تجلو مطلب تو بنا رہے یا بنائیں گا. تج علانے تم دونوں بنا رہے ہو بناؤ گے. اور تج علونا مطلب تم سب بنا رہے گا بناؤں گے. یہ ہو گئے مذکر کے حاضر کے 3 صیغے واحد تسنیہ جمع. اس کے بعد تج علینا تو بنا رہی یا بنائیں گی. تج علانے تم دونوں بنا رہے ہو بناؤں گے. اور تج النا تم سب بنا رہے ہو بناؤں گے. مطلب یہ ہو گئے مؤنث کے حاضر کے 3 صیغے واحد تسنیہ جمع. اور آخری میں اجعلو مطلب میں بنا رہا ہوں یا بناؤں گا متکلم واحد. اور نجعلو ہم بنا رہے یا بنائیں گے مطلب متکلم تسنیہ یا جمع. تو یہاں پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جب بنایا ہم نے البیتا مطلب یہ خانہ کعبہ کو کہا گیا ہے. بیت مطلب گھر ہوتا ہے اور کعبہ جو ہے اس کو ہم اللہ کا گھر مطلب بیت اللہ کہتے ہیں. تو یہاں پر خانہ کعبہ کی طرف اشارہ ہے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ہم نے بنایا کعبے کو خانہ کعبہ کو مسابتا. اب مسابتا مطلب جو ہے مرکز یا سینٹر جو بولتے ہیں ہم عبادت کا سینٹر یا عبادت کا مرکز یعنی اجتماع کی جگہ جمع ہونے کی جگہ جہاں پر دنیا بھر سے لوگ ہر سال حج کے لیے جمع ہوتے ہیں. اور اس کے علاوہ لوگ وہاں پر عمرے کے لیے بھی دنیا بھر سے جمع ہوتے ہیں. یعنی وہ عبادت کا ایک سینٹر ہے پوری دنیا کا مرکز. للناسی لی مطلب لیے اور الناس مطلب لوگوں کے لیے بنایا ہے پورے دنیا بھر کے لوگوں کے لیے. وہ مطلب امنا امنا مطلب امن کی جگہ. مطلب جیسے کہ ہم ابھی دیکھ چکے ہیں کہ وہاں پر جو ہے کسی انسان کو کوئی ایذا پہنچانے کی اجازت نہیں ہے. یہاں تک کہ مچھر کو بھی مارنے کی یا کسی مطلب جانور کا شکار بھی وہاں پر حرام ہے. اور وہاں پر جو ہے تو یعنی کسی پودے کو بھی اکھاڑنا منع ہے. تو اسی لیے وہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اس کو ایک امن کی جگہ بنایا ہے جہاں پر نہ کوئی قتل ہوگا نہ کوئی جنگ ہوں گی اور نہ کوئی کسی انسان کو یا حیوان کو کوئی نقصان پہنچایا جائے. وہ مطلب اور اتخذو اب یہ اس کا جو ہے ماضی کا 3 حرفی مادہ ہوگا اخذا. اخذا مطلب کسی کو مطلب یہاں پر کسی کو بنانا. اب یہ جو بنانا ہے مطلب جیسے سمجھنا یا کسی کو سمجھنا بول سکتے ہیں. تو اخذا اس کا 3 حرفی مادہ ہوگا اور اس کا مضارع ہوگا یاخذو. یاخذانے یاخذونا تاخذو تاخذانے یاخذنا اس طرح سے. اور یہ جو ہے یہ آرڈر ہے امر ہے یعنی اس کا جو ہے گردان ہم بول سکتے ہیں اخذا اخذا اخذو اخذت اخذتا اخذنا. پھر اخذتا اخذتما اخذتم اخذتی اخذتما اخذتنا اور اخذتو اخذنا. اور اس کا یاخذو یاخذانے یاخذونا تاخذو تاخذانے یاخذنا. پھر تاخذو تاخذانے تاخذونا تاخذینا تاخذانے تاخذنا آخذو اور ناخذو. اب یہ اتخذو بولے تو یہ 4 حرفی فعل جو ہے ماضی کا ہوگا اس کا اتخذا. معاف کرنا 5 حرفی ہوگا. اور یہ جو ہے یہ امر آرڈر ہے. اتخذو مطلب جمع مذکر کے لیے یہ حکم ہے کہ تم سب بناؤ. اللہ تعالیٰ نے یہاں پر حکم دیا ہے کہ تم سب بناؤ من مقامی ابراہیم مطلب ابراہیم علیہ السلام نے جہاں پر کھڑے ہو کر کعبے کو بلند کیا تھا اور اسماعیل علیہ السلام نے. تو ابراہیم علیہ السلام نے جس مقام پر کھڑے ہو کر کعبے کو یعنی کیا بولیں گے ہم تعمیر کیا تھا تو اس مقام کو تم بناؤ نماز پڑھنے کی جگہ. مین مطلب سے یہ حرف جر ہے. اس کے اوپر ہم دیکھ چکے ہیں پورا ویڈیو.
مقام ابراہیم کہا جاتا ہے اس کو، جہاں انہوں نے کھڑے ہو کر کعبے کی تعمیر کی تھی، یا کعبے کی جو بنیادیں ہے اس کو بلند کیا تھا۔ مصلی مطلب اس جگہ کو تم کیا بناؤ، نماز پڑھنے کی جگہ، یعنی وہاں پر 2 رکعت نماز، جو بھی لوگ طواف کے لیے جاتے، مطلب حج کے لیے جاتے ہیں، طواف کرتے ہیں، تو ان کو وہاں پر 2 رکعت پڑھتے ہیں، اور وہ پڑھنے کی بہت زیادہ فضیلت بتائی جاتی ہے اس جگہ پر۔ وہ مطلب اور عہدنا، اب عہدنا جو ہے یہ اس کا ماضی کا 3 حرفی مادہ ہوگا، عین، ہا اور دال، آہدہ، مطلب عہد کیا اس ایک مرد نے، پھر احدہ، احدو، احدت، احدتا، احدنا، پھر احدتا، احدتما، احدتم، احدتی، احدتما، احدتنا، احدتو، احدنا۔ پھر یہ جو ہے عہدنا، تو یہ 14ویں نمبر کا صیغہ ہے، مطلب متکلم جمع کا۔ پھر سے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ہم نے عہد لیا یا ہم نے حکم دیا ابراہیم علیہ السلام کو اور اسماعیل علیہ السلام کہ وہ کیا کرے، یہ جو جگہ ہے کعبہ جو ہے اور اس کے آس پاس جو جگہ ہے اس کو پاک رکھے، طواف کرنے والوں کے لیے اور اعتکاف کرنے والوں کے لیے اور رکوع کرنے والوں کے لیے اور سجدہ کرنے والوں کے لیے۔ الہ مطلب ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام کو، ان یہ کہ طاہرہ، اب طاہرہ جو ہے یہ اس کا 3 حرفی مادہ جو ہے ماضی کا وہ ہوگا توئے، ہاں اور را، طہارہ، اور یہ جو ہے یہ 4 حرفی مادہ ہے اس کا ماضی کا، مطلب توئے ہے، ہاں وہاں پر 2 بار آیا ہے، طہارہ، اور اس کا جو ہے مضارع ہوگا یطہر، اور یہ جو ہے طاہرہ یہ مطلب آرڈر ہے، امر ہے 2 کے لیے، کیونکہ یہ ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام دونوں کو دیا گیا ہے، تو یہ 2 مذکر کے لیے جو آرڈر ہے، امر ہے، وہ ہے طاہرہ۔ بیتیہ، بیتیہ بولے تو میرے گھر کو، اللہ تعالیٰ نے کہا میرے گھر کو پاک رکھو، للطائفین، اب للطائفین بولے تو طواف کرنے والوں کے لیے، لی مطلب لیے، والعاکفین، وہ مطلب اور العاکفین، اعتکاف کرنے والوں کے لیے، والرکع السجود، وہ مطلب اور رکوع کرنے والوں کے لیے اور سجدہ کرنے والوں کے لیے۔ اب یہ وہ مطلب اور از مطلب خالہ، از مطلب جب، خالہ مطلب یہ ہم فعل دیکھ چکے ہیں، اس کا ماضی کا 3 حرفی مادہ ہوگا خاف، واو اور لام، خوالا، ابراہیم
اب یہاں پر کہا گیا ہے کہ وہ مطلب اور ایزا مطلب جب خالہ کہا ابراہیم، یعنی ابراہیم علیہ السلام نے جب دعا کی تھی اللہ تعالیٰ سے، یہ ایک بہت ہی معروف اور مقبول دعا ہے ابراہیم علیہ السلام کی. خالہ جو فعل ہے اس کی گردان کس طرح سے ہوں گی؟ خالہ، خالو، خالت، خالتا، خلنا، خلتا، خلتما، خلتم، خلتی، خلتما، خلتنا اور خلتو، خلنا. اس کے مضارع ہوں گے یخلو، یخلان، یخلونا، تخلو، تخلان، یخلنا. پھر تخلو، تخلان، تخلونا، تخلینا، تخلان، تخلنا، اخلو اور نخلو. ابراہیم رب اجعل، ربی مطلب اے میرے رب، جو دعا ہے ابراہیم علیہ السلام کی. اجعل، اب یہ جعلہ جو دیکھا تھا ہم نے فعل، تو اسی کا یہ امر ہے، آرڈر ہے، اور یہ حاضر کا واحد مذکر کا صیغہ ہے آرڈر امر میں. اجعل مطلب تو بنا، مطلب آپ بنائیے. ایسا ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی اللہ تعالیٰ سے. رب اجعل حاضہ مطلب یہ جو بلدہ شہر ہے، مطلب مکہ جو ہے، اس شہر کو آمنن مطلب امن والا بنا، یعنی امن والا. اور پھر اس کے بعد وہ اور ارزق. اب یہ ارزق جو ہے اس کا 3 حرفی مادہ جو ہوگا ماضی کا، وہ ہوگا را، زال اور خاف. رزقا، اس کی گردان ہوئی رزقا، رزقو، رزقت، رزقتا، رزقنا. پھر رزقتا، رزقتما، رزقتو، رزقتی، رزقتما، رزقتنا اور رزقتو، رزقنا. اس کا مضارع ہوگا یرزقو، یرزقان، یرزقونا، ترزقو، ترزقان، یرزقنا. پھر ترزقو، ترزقان، ترزقونا، ترزقینا، ترزقان، ترزقنا، ارزقو اور نرزق. تو یہ ارزق جو ہے یہ پھر سے آرڈر ہے، امر ہے. آرڈر تو نہیں بول سکتے ہم، لیکن دعا ہے ان کی ابراہیم علیہ السلام کی اللہ تعالیٰ سے کہ ارزق مطلب آپ رزق دیجئے. مطلب یہ جو ہے واحد مذکر کا امر ہے، آرڈر ہے. آپ روزی دیجئے. اہلہ، اہلہ مطلب رہنے والوں کو، وہاں کے رہنے والوں کو. ہو مطلب اس شہر کے، ہو مطلب یہ شہر کی طرف اشارہ ہے، مطلب مکے کی طرف، مکہ مکرمہ جو ہے. من الثمرات مطلب ان کو روزی اور رزق دیجئے. پھلوں کی روزی، پھلوں کا رزق. الثمرات پھل جمع ہے یہ، من مطلب سے من آمنا منہم، یعنی وہاں پر مکہ مکرمہ میں رہنے والے لوگوں میں سے جو اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان لائے، تو ان کے لیے دعا کی ابراہیم علیہ السلام نے کہ ان کو اس شہر کو امن والا شہر بنائیے، اور وہاں کے رہنے والے جو ایمان لائے اللہ پر اور آخرت کے دن پر، ان کو پھلوں کی روزی اور رزق دیجیے. اور آگے وہ بھی فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کہ جو لوگ انکار کرتے ہیں اللہ کا اور آخرت کے دن کا، تو اللہ تعالیٰ ان کو تھوڑا سا نفع دے گا دنیا میں، لیکن پھر ان کو مجبور کرے گا دوزخ کے عذاب کی طرف. اور اللہ نے کہا یہ جو دوزخ ہے یہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے. تو اہلہ من جو آمنا مطلب ایمان لائے، اس کا 3 حرفی مادہ آمنا ماضی کا. منہم ان میں سے، مطلب اس شہر میں کے لوگوں میں سے جو بھی ایمان لائے اللہ پر اور آخرت کے دن پر، ان کو ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ پھلوں کی روزی دیجیے، اللہ سے دعا کی. من مطلب سے، ہم مطلب ان لوگوں میں سے، اس شہر کے لوگوں میں، باللہ جو ایمان لائے اللہ پر، وہ مطلب اور الیومی مطلب دن پر، آخرت کے دن پر. اعلیٰ اللہ تعالیٰ نے فرمایا آگے، وہ مطلب اور من جو کفرہ مطلب جس نے انکار کیا. اب یہ کفرہ، کفرو، کفرت، کفرتا، کفرنا، کفرتا، کفرتما، کفرتم.
कफ़रती, कफ़रतुमा, कफ़रतुन्ना और कफ़रतु, कफ़रना। अब उसका मुज़ारे होगा यकफ़ुरु, यकफ़ुराने, यकफ़ुरुना, तकफ़ुरु, तकफ़ुराने, यकफ़ुरना, तकफ़ुरु, तकफ़ुराने, तकफ़ुरुना, तकफ़ुरीना, तकफ़ुराने, तकफ़ुरना, अकफ़ुरु और नकफ़ुरु। ये पहले नंबर का मतलब माजी का सेगा है, वाहिद मुज़क्कर गायब, कफ़र। फ मतलब फिर उम्मतियुहु। अब ये उम्मतियुहु, ये जो है इसका मत्ता जो है वो होगा माजी का मतलब अम्र है। ये मत्ता इसका माजी का होगा और मुज़ारे में होगा वो युमत्ती हो। और ये जो उम्मती हुआ ये 13वें नंबर का सेगा है मुज़ारे का, मतलब ये है मुतकल्लिम वाहिद का। मतलब अल्लाह ताला फरमा रहे कि मैं उन्हें फ़ायदा दूंगा, खलीलन मतलब थोड़ा सा, दुनिया में थोड़ा सा मैं उनको नफ़ा उठाने दूंगा, मालो मता दूंगा। मत्ता मत्ता मत्ताऊ मत्तात मत्ताता इस तरह से होगा। और युमत्तियु, युमत्तियाने, युमत्तियूना, तुमत्तियु, तुमत्तियाने, युमत्तीना, इस तरह से ये मुज़ारे। आप उमत्तियु खलीलन, सुम्मा फिर अस्तर्रू। अस्तर्रू मतलब अल्लाह ताला ने फरमाया फिर मैं मजबूर करूँगा उन्हें। वो मतलब उस शहर के लोगों को जो इनकार करते थे अल्लाह का और आखिरत के दिन का। इला तरफ, ये हुर्फ जर है। अज़ाबन, अज़ाबिन नार, नार मतलब अन्नार आग, और अज़ाब आग का अज़ाब बोल सकते हैं हम, या दोज़ख का अज़ाब। वह मतलब और बीसा, बीसा मतलब जगह या ठिकाना। अल मसीर बुरा, बुरी मतलब मसीर, अल मसीर इसका मादा होगा स्वाद या और रा, मतलब लौटने की जगह। यानी ये जो जगह है दोज़ख, ये लौटने के हिसाब से बहुत ही बुरा ठिकाना और बुरी जगह है अल्लाह ताला ने। वह मतलब और इस जब यरफ़ऊ, अब यरफ़ऊ जो है इसका 3 हर्फ़ी मादा होगा रफ़ा, मतलब किसी चीज़ को बुलंद करना या उठाना। रफ़ा, रफ़ऊ, रफ़ात, रफ़ाता, रफ़ाना, फिर रफ़ाता, रफ़ातुमा, रफ़ातुम, रफ़ाती, रफ़ातुमा, रफ़ातुन्ना और रफ़ातु, रफ़ाना। इसका मुज़ारे होगा यरफ़ऊ, यरफ़आने, यरफ़ऊना, तरफ़ऊ, तरफ़आने, यरफ़अना, फिर तरफ़ऊ, तरफ़आने, तरफ़ऊना, तरफ़ईना, तरफ़आने, तरफ़अना, अरफ़ऊ और नरफ़ऊ।